अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल व करम से अपने अपने घरों में खुश, आबाद, तंदुरुस्त, कामयाब व कामरान होंगे। दरअसल कल मैंने वीलॉग करना था, लेकिन कल शुक्र है मैंने नमाज के वक्त, फजर के वक्त नहीं मैसेज पढ़ लिया। हालांकि कल मेरे बेटे ने, छोटे ने, जो फ्लाइंग में है, एयरलाइन में, उसने कल फ्लाई जना के जहाज़ उन्होंने लेके कराची पहुंचना था, तो मैं उसका मैसेज बार बार देख रही थी कि कितने बजे चलना है, वो बताएगा। बस मैंने इतना ही देखा कि उसका मैसेज नहीं है, तो फिर मैंने कहा इसका मतलब है उन्होंने दोपहर के टाइम आना होगा। तो मैंने आगे कोई मैसेज नहीं देखा। शुक्र है कि नहीं देखा, यूट्यूब को भी नहीं छेड़ा। मैंने कहा थोड़ा पढ़ लूँ सूरज निकलने तक, उसके बाद 2 घंटे सोऊंगी, फिर जो भी करना उठ के करूँगी। मैंने वीलॉग भी करना है। लेकिन सुबह जो पहली खबर सुनी वो अरशद शरीफ के इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए रुखसत होने की सुनी। उसके बाद यकीन करें कुछ होश नहीं रहा। वो माँ आंखों के सामने आती रही, जिसका शौहर भी शहीद हो गया, एक बेटा पहले शहीद हो गया और एक बेटा आखिरी रह गया था, वो अब शहीद हो गया। किसी माँ से पूछें कि बच्चे के बिछड़ने का गम क्या है, और सारी कौम ये सोचे कि अरशद शरीफ इस मुल्क को छोड़कर क्यों गया। वो क्यों अपने माशाल्लाह 5 बच्चे, बीवी, माँ, बहन छोड़कर यहाँ से पेशावर गया, वहाँ से रातों रात निकल गया दुबई के लिए। क्यों उसको अपने घर से बेघर किया गया? क्यों उसको अपने वतन से बेवतन किया गया? क्या ये वतन चंद लोगों ने खरीदा हुआ है? क्या जो लोग उसके पीछे पड़ गए, जिन्होंने मिल मिला के ये काम किया है, लोगों को पता है कि कीनिया की पुलिस ने उसको नहीं मारा, कीनिया की पुलिस ने उसको नहीं मारा, इन जालिमों ने मारा है उसको, जालिमों ने मारा है, जालिमों ने मारा है उसको। इंशाअल्लाह ताला कौम की दुआएं रायगां नहीं होंगी। जिन जिन लोगों ने इस पे हिस्सा लिया है वो देख लें, लिख लें, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, बहुत करीब। ऐसे महीना गुजरता है पता भी नहीं चलता, दिन गुजरते हैं, इतवार है तो पता चलता है फिर अगला संडे आ गया। इंशाअल्लाह अल्लाह उनकी जड़ें काट देगा। वो जैसे गाँव में कहते हैं ना, बूटी तलफ करना, निकाल के खेतों में से, घास में से, कि वो उनके चीज़ों को ख़राब कर दिया, इस तरह अल्लाह इनकी बूटी तलफ कर देगा हमारे मुल्क पाकिस्तान से। जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। अल्लाह इनकी नस्लों को तबाह बर्बाद करेगा इंशाअल्लाह। जब तक हम जिंदा रहेंगे हम दुआएं करेंगे कि इन जालिमों से बचाए। आप देखें साबिर शाकर, उसको यहाँ से जान बचा के दौड़ना पड़ गया। आप देखें इमरान रियाज, उसका क्या हशर किया, कभी एक अदालत, कभी दूसरी, कभी तीसरी, कभी चौथी। और तुम लोग डकैत, चोर, मनी लॉन्डर, और तुम लोग सारे गलत कार्य करने वाले, और तुम लोगों को कोई पूछता नहीं है। तुम वीवीआई बन के तुम फिरते हो, और जो शरीफ लोग हैं वो जगह जगह कुत्ते की तरह फिराए जाते हैं। क्यों? यकीन कर लें और डर जाए, अब आप लोगों का बुरा वक्त आ चुका है, क्योंकि कौम का बच्चा बच्चा जाग चुका है, बूढ़ा जाग चुका है, अनपढ़ जाग चुका है, पढ़ा लिखा जाग चुका है, मजदूर जाग चुका है, सनतकार जाग चुका है, हर कोई जाग चुका है। ओहो, कल का सारा दिन रोने में गुजरा तो क्या वीलॉग करना था। आज भी मैं बड़े दुख के साथ
اس لیے ویلاگ کر رہی ہوں کہ میں اس کے چلے جانے پہ کچھ تو بول لوں. اور بہت سارے لوگوں کے میسج تھے کہ آپا آپ ٹھیک ہیں, آپ خیریت سے ہیں, ویلاگ کدھر ہے, کوسچن مارک لگائے ہوئے تھے. یہ بھی ان کی محبت ہے. تو میں نے کہا چلو میں ویلاگ انشاءاللہ آج کرتی ہوں. سننے والوں کا شکریہ جو اپنا ٹائم لگاتے ہیں, اور میں بھی کوشش کرتی ہوں کہ کچھ کہہ سکوں. یہ ہمارا ملک ہے, یاد رکھیں, یہ کسی کے باپ کی وراثت نہیں, یہ کسی کا لوٹا ہوا مال نہیں. اس میں ہمارے بزرگوں کی قربانیاں ہیں جو جلندر میں اپنا ساری زمینیں جائیدادیں گھر بار چھوڑ کے خالی ہاتھ پاکستان آ گئے اور پھر الف بے سے زندگی شروع کی. یہ ان کا ملک ہے. خدا کا خوف کریں اور اللہ کے غضب کو زیادہ آواز نہ دیں. پھر جب آٹے کے ساتھ پھر گھن بھی پس جاتا ہے. چکر یہ ہے اللہ بس ان لوگوں کو پکڑ پکڑ کے تباہ و برباد کر جو یہ کام کر رہے ہیں. عمران ریاض, پھر جمیل فاروق, اس کو کیا کیا, ننگے کیا, انسانوں کو تنگ کیا, ان پہ تشدد کیا. آپ دیکھیں ایم این اے کے گلے میں تختی ڈالی, لکھ کے اور تصویر بنائی, اور ڈوب کے مر جاؤ کم بختو. اللہ تم لوگوں کا وہ انجام کرے جو کسی کتے کو لوگ مارتے ہیں کہ یہ پاگل ہو گیا اور اس کو گولی مار, یا یہ چوہے پل گئے ہیں ان کو چوہے مار گولی دو. اللہ صبر دے ان سب کو جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. ایاز میر کو مارا, سمیع ابراہیم کو مارا پکڑ کے. کیا تماشا ہے؟ کوئی شرم نہیں آتی ہے آپ لوگوں کو؟ کیا لوگ اندھے ہیں؟ کیا لوگ بہرے ہیں؟ بس میں ارشد شریف کے لیے یہی کہہ سکتی ہوں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ کا مال تھا, اسی کی طرف چلا گیا, وہی سب نے جانا ہے. تو عزت کی موت لے کے چلا گیا. تو سارے پاکستانی پوری دنیا میں جہاں جہاں ہیں ان سے عزت کما کے چلا گیا, اور کچھ لوگ منہ کالا کر کے اور گالیاں کھا کے چلے جائیں گے. جانا تو سب نے انشاءاللہ. جانا کس نے نہیں, میں نے بھی جانا ہے, سب نے جانا ہے. اللہ معاف کرے, اللہ رحم کرے, اللہ کرم کرے. اس کے چلے جانے کا بہت دکھ ہے. بچھڑا کچھ اس طرح سے کہ رت ہی بدل گئی, ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا. آہ, ارشد شریف چلا گیا, ہمیشہ کے لیے چلا گیا. ہائے تم جیسے ستارے بھی چلے جائیں گے, ہائے تم جیسے ستارے بھی چلے جائیں گے. ہائے ارشد, یہ خسارے کی آخری حد ہے. ہائے ارشد, یہ خسارے کی آخری حد ہے. ہمارے جرنلسٹ جتنے بھی ہیں ان کا جینا اس پی ڈی ایم کی کتے کی بچی گورنمنٹ نے حرام کر دیا ہے. اللہ ان کی زندگیوں میں آگ لگا دے. وفا کے رستے کا ہر مسافر گواہی دے گا کہ تم کھڑے تھے, تم کھڑے تھے ارشد, تم کھڑے تھے. توبہ توبہ. اب نئی خبر بھی میں آپ کو ایک بتا دوں. کامیاب رجیم چینج کا ایک اور شاخسانہ پٹواریوں کا کام سن لے. ایک اور, یہ جو ڈالر شریف ہے, یہ جو ڈالر ہے نا, اسحاق ڈالر, اس کا بیان سن لیں. ایٹمی اثاثے صرف گروی رکھیں گے, ملکیت ہمارے پاس رہے گی. اسحاق ڈار, یہ آپ لوگ بھی تصویر دیکھ لیں اس کی. کوئی کہے کہ شاید میں اپنے پاس سے کہہ رہے ہیں. وہ کتے کے بچے, تو ایٹمی ہتھیار رکھنے کا گروی رکھنے کا سوچ تو صحیح. تیری بوٹیاں اور تیرے ساتھیوں کی کتے کھائیں گے. تو کیا سمجھ رہا ہے ہماری آرمی اتنی بھی نہیں مر گئی. گو کہ آپ لوگوں کو اس نے سر پہ اٹھا لیا ہے, لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ ضرور ان میں زندگی ہوگی شرم حیا والی, ضرور ہوگی. آخر فوج ہے. اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے. ایک سیکنڈ, سوری, میں ٹیشو پکڑ لوں, میرے سے بولا نہیں جا رہا.
آج جو ٹاپک ہوگا نا، آپ یقین کریں اس مہنگائی نے اچھے بھلے عزت دار لوگوں کا جینا بھی حرام کر دیا ہے۔ ان چوروں ڈکیتوں نے لوگوں کی زندگیوں میں آگ لگا دی ہے۔ ہر روز جو میسیج آ رہے ہیں نا، وہ لوگوں کے ہیں کہ بل دیں، روٹی کھائیں، پیٹرول ڈالیں، فیسیں دیں بچوں کی، نوکروں کی تنخواہیں دیں۔ کیا کریں، کیا کریں؟ آئے ہائے، جو بانٹنے والے ہاتھ تھے وہ بھی مانگنے والے بن گئے۔ اللہ معاف کرے، اللہ تعالیٰ سب کو وسعت دے۔ اس کے متعلق میں بتاؤں گی۔ سب سے پہلے میں دعا ایک آدھی ہم اچھی کر لیں، اس کے بعد میں اس ٹاپک پہ انشاءاللہ بات کروں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کے حکم سے افق پر نمودار ہونے والے ہر آفتاب میرے اور آپ اور ہمارے اہل خانہ کے لیے اللہ کی طرف سے نعمتیں، راحتیں، برکتیں، عافیتیں، سرفرازی، صحت، تندرستی، سلامتی، شادمانی اور حاجات کی قبولیت کی نوید بن کر اپنی کرنوں سے آپ کو اور میرے گھر کے در و دیوار کو منور کرے۔ کتنی پیاری دعا ہے، آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کو وہ عزت عطا فرمائے جو ہمارے تصور سے بھی بالا تر ہے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی اور میری تمام پریشانیاں دور فرما دے، آمین۔ دل مسرور اور گھر خوشیوں اور مسرتوں سے معمور فرمائے، آمین یا رب العالمین یا غفور الرحیم۔ اے مالک و مختار، کل ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما، اے مالک و مختار کل ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما اور ہمیں دوسروں میں آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ارحم الراحمین یا قادر مطلق یا غفور یا رحیم یا اللہ، آمین الہی ثم آمین۔ جب تمہیں لگے نا کہ کوئی تمہارا نہیں ہے، جب تمہیں لگے تمہارا کوئی نہیں ہے، تو آسمان کی طرف دیکھنا، وہ وہاں ہمیشہ سے تمہارا تھا، وہ ہے۔ جب تمہیں لگے تمہارا کوئی بھی نہیں ہے تو آسمان کی طرف دیکھنا، وہاں وہ ہے جو ہمیشہ تمہارا تھا، وہاں آپ کا اور میرا اللہ مولا ہے اوپر، اس کی طرف دیکھنا، انشاءاللہ اس کی رحمت جوش میں آئے گی اور آپ کی مشکلوں اور آپ کی مصیبتیں اور آپ کی پریشانیوں کو پھاڑ کے پھینک دیں۔ آپ یقین رکھیں اللہ اتنا طاقتور ہے۔ ہم جس طاقت، جو طاقت کا منبع ہے، جو کل طاقت کا منبع ہے، ہم اس کے بندے ہیں، تو کیا ہم پھر بھی ڈرتے ہیں؟ کیا ہم پھر بھی کمزور ہیں؟ کیا ہم پھر بھی پریشان ہیں؟ جس کے ساتھ اتنا بڑا ساتھی ہو وہ کیوں پریشان ہو؟ پریشان ہو ہمارے دشمن، وہ ہمیشہ سے تمہارا تھا، تمہارا ہے اور تمہارا رہے گا۔ اللہ پر اتنا یقین رکھو کہ اگر مگر لیکن اور کاش نہ کہنا پڑے، کاش نہ کہنا پڑے۔ اگر مگر تو چلو ہم کر لیتے ہیں نا، لیکن کاش نہ کہنا پڑے۔ کاش ہم اللہ پہ یقین کر لیتے، کاش ہم بس اللہ پہ یقین رکھیں، اللہ سے مانگیں، اس پہ بھروسہ کریں، وہی دیتا ہے، اسی نے آج تک دیا ہے، وہی آگے بھی دے گا۔ آدمی جب اپنے والدین کے لیے دعا چھوڑ دیتا ہے نا، تو اس کے لیے رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ یہ نہ سمجھے والدین وفات پا گئے ہیں تو اب ہے ہی نہیں ہے تو آپ بھلا دیں۔ آپ کی دعاؤں کی آپ کے والدین کو ہر وقت ضرورت ہے، اور ہمیں اپنے بچوں کے بچوں کی دعاؤں کی ضرورت ہوگی۔ لیکن یاد رکھیں، آپ سوچیں، ایک بات میں سوچتی ہوں، اللہ کرے میں غلط ہوں، ہم اس طریقے سے اپنے بچے یا بچوں کے بچوں کی تربیت نہیں کر رہے کہ ان کو دعا پہ لگا رہے ہوں، ان کو اس بارے میں سمجھا رہے ہوں۔ نہیں، ہم نے ان کو گیجٹ دے دیے ہیں، سارا دن وہ دیکھتے رہتے ہیں، باقی وہ اسکول سے کچھ پڑھا ہے، کچھ کوئی ٹیوشن رکھی ہے،
मौलवी माँ साहब हर घर में बच्चों को पढ़ा गए, बस फिर वो उन्होंने अपनी गेमें करनी होती, उनके पास टाइम ही नहीं होता। आप खुद ही गौर करें, थोड़ा सा टाइम आपको, मुझे, हम सबको अपनी औलाद और औलाद की औलाद को देना चाहिए कि ये दादा होता है, ये दादी, ये चाचू, ये ताया, ये नाना, ये नानी, ये मामू, ये मामी, ये खाला, ये नेबर, ये मिलने वाले, ये उनके बच्चे, ये फुफ्फो, ये चीज़ें तो बतानी चाहिए ना। उनके जो चला गया उनके लिए दुआ करो, उनको याद करो। अगर आप उनके पास बैठे हुए याद करेंगे तभी याद करेंगे ना वो भी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिदैन चले गए दुनिया से, लेकिन मेरे सारे बहन भाई माशाअल्लाह, कोई 25, कोई 30, कोई 20, कोई 15, इतने नफल पढ़ता है। मैं भी पहले इतनी पढ़ती थी, अब मैं कम पढ़ती हूँ, 4, 6, 2 इस तरह, क्योंकि मेरे जब शट का पेन है तो प्रॉब्लम है। तो और दुआएं करते हैं और सब। तो अपने बच्चों को, जो छोटे बच्चे हैं ना, जिनके छोटे बच्चे हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, बच्चों को कुछ ना कुछ दुआएं याद कराएं, कुछ ना कुछ समझाएं, और किसी अच्छे टीचर, इस्लामिक टीचर का बंदोबस्त करें जो उनको मीनिंग भी बताए। ऐसे कुरान मजीद पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, ऐसे है गोया गधे पे किताबें रख दी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन, उनको पता ही नहीं है क्या कह रहे हैं। अगर उनको पता चले तो वो धाड़े मार मार रोए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तारीफ है उसके लिए जो सारे जहानों का रब है। अर्रहमानिर रहीम, सबसे ज़्यादा मेहरबान है और सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है, और रहमान मालिक है। मालिक यौमिद्दीन, यौम हिसाब लेगा वो मालिक है उसका। तो क्या ऐसे समझा रहे हैं उनको? थोड़ा पढ़ें आप भी, सपारे पे सपारे की जरूरत नहीं है। आप भले 3 पेज पढ़ लिया करें, मतलब और तशरीह अच्छे लिखने वाले की, अनपढ़ का लिखा हुआ ना हो। सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। वक्त तेज़ी से दौड़ रहा है और ये फिर हमें नहीं मिलेगा। आप मेरी बात का यकीन करें, तो फिर हमारे लिए कोई दुआएं करने वाला ही ना होगा। हम तो अपने वालिदैन के लिए नमाज सलाम पढ़ने से पहले कहते हैं रब्बी औज़ीनी अन अशकुर नेमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया। उन नेमतों पे भी तेरा शुक्र जो तूने हमें दी और हमारे वालिदैन को दिए हैं अल्लाह। वलिल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। क्या आप ये सलाम, आप दुआएं पढ़नी चाहिए। रब्बी औज़ीनी अन अशकुर नेमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व नअमल सालिहन तरज़ाहु व अस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रियती इन्नी तुब्तु इलैका व इन्नी मिनल मुस्लिमीन। सलाम फेरने से पहले कुरानी दुआएं आप पढ़ सकते हैं। अपनी नमाज का हिस्सा मुकम्मल करके ना, रब्बी जलनी के सलाम फेरने से पहले आप कुरानी दुआएं अपने मतलब की कर सकते हैं। रब्बी औज़ीनी अन अशकुर नेमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व नअमल सालिहन तरज़ाहु व अस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रियती इन्नी तुब्तु इलैका व इन्नी मिनल मुस्लिमीन। ये आप पढ़ सकते हैं 3 दफ़ा। फिर आप अपने आज़ाद दुरुस्त करने वाली दुआ है, फ़अक़िम वजहक लिद्दीन हनीफ़ा फ़ितरतल्लाह अल्लती फ़तरन्नास अलैहा ला तब्दील लिख़ल्क़िल्लाह ज़ालिका दीनुल क़य्यिम वलकिन्न अक्सरन्नास ला यअलमून। आपका एक आज़ा भी मरने से पहले ख़राब नहीं होगा। तो ये आप पढ़ सकते हैं, तो पढ़ा करें कुछ भी दुआ। वनज़अना मा फ़ी सुदूरिहिम मिन ग़िल्लिन इख़्वानन अला सुरूरिन मुतक़ाबिलीन। अगर ख़ानदान में लड़ाइयाँ रहती हैं तो 11 दफ़ा ये पढ़ सकते हैं। सलाम फेरने से पहले 3 दफ़ा पढ़ सकते हैं। वैसे 11 दफ़ा नमाज के बाद पढ़ के फूंक मार सकते हैं। अल्लाह बड़ा ही मुसब्बिबुल अस्बाब है, पढ़ा करें और मांगा करें। एक हाथ अल्लाह की तरफ लेने के लिए फैलाओ और दूसरा मखलूक को देने के लिए खोलो। आजिज़ी के ज़रिए अल्लाह से लो और सखावत से बंदों को दो। रो पिट के अल्लाह से लो और फिर खुले हाथ से दो। इबादत करके अल्लाह के महबूब बन जाओ और उम्दा इखलाक से मखलूक के महबूब बन जाओ। अल्लाह पाक हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता फरमाएगा। और दुआ किया करें, अल्लाहुम्मा
हासिबनी हिसाबन यसीरा, ऐ अल्लाह हमारा आसान हिसाब लेना मालिक, आसान हिसाब। तो अब हम आते हैं अपने मकसद की तरफ कि हमें क्या करना। मैंने आज जो बताया है वो आप बताना है वो क्या है। वो है, अगर आपके रिस्क में तंगी है, मुश्किल है, परेशानी है, तो आप किन अल्फाज के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगे। मांगने वाले का भी तरीका होता है। एक मांगने वाला ऐसे बात करता है कि आपका दिल चाहता है इसको बहुत सारी मदद कर दो। एक ऐसे बात करता है कि आप उसको 10 रुपये भी देने के लिए राजी नहीं होता दिल। ये भी एक तरीका है जो भा जाए मांगने का। तो अगर आपको बहुत सारे रिस्क चाहिए ना, तो आप पढ़ा करें या रहमान या करीम। अल्लाह के नाम है ना दोनों, या रहमान या करीम। ऐ रहमान, ऐ करम करने वाले, यानी ये सब चीज़ें कर दे। मैंने तो ये है ना, लेकिन हम तो अपने लिए पढ़ रहे हैं। या रहमान या रहीम, तू रहमान है, मालिक है, तू रहम कर दे। या रहमान या गनी, तू रहमान है, हमें गनी कर दे, हमारे हाथ खोल दे। या रहमान या मुगनी, अपने सिवा हर एक से हमें बेनियाज कर दे, तू रहमान है। या रहमान या नाफी, तू रहमान है, हमें फ़ायदा दे। या रहमान या वहाब, तू रहमान है, हमें बहुत दे। देखा कितनी प्यारी दुआ है और आसान भी है। आप जितनी दफ़ा पढ़ सके पढ़े। मैं ये भी नहीं आप पे कोई कह रही कि इतने 1000 पढ़ो या इतने 100 पढ़ो। आपकी मर्ज़ी, एक तस्बीह पढ़े, आपकी मर्ज़ी 21 दफ़ा पढ़े, ये आपका अपना शौक़ है, अपनी ज़रूरत के मुताबिक पढ़े। फिर मैं बोल देती हूँ, या रहमान या करीम, या रहमान या रहीम, या रहमान या गनी, या रहमान या मुगनी, या रहमान या नाफी, या रहमान या वहाब। ज़िक्र इलाही अनवार की कुंजी है और बसीरत का आगाज़ है और जमाल फितरत का इकरार है। ये हसूल इल्म का जाल है, ये तमाशा गाए हस्ती की जलवा आराइयों और हुसन आफरीनियों का इकरार है। ज़ाकर के ज़िक्र में, ज़ाहद के फ़िक्र में खालिक आफाक की झलक नज़र आती है, इसमें तो कोई शक नहीं। ज़िक्र इलाही दरअसल खालिक हकीकी से राबते की एक शक्ल। ये मांगना, उसको मानना है कि वो अल्लाह है, चूँकि वो है इसलिए हम दौड़ दौड़ के उसकी तरफ जा रहे हैं। इसके अलावा आपको बहुत जल्दी अगर कुछ पैसे कोई ज़रूरत हो तो आप पढ़ा करें, या गनीयू या गनीयू या गनीयू, या मालिकू या मालिकू या मालिकू, या गनीयू या गनीयू या गनीयू, या मालिकू या मालिकू या मालिकू, एक दाने के ऊपर। मुश्किल क्या है? फिर या गनीयू या गनीयू या गनीयू, या मालिकू या मालिकू या मालिकू, फिर अगला। क्योंकि देखें, आज फातिमा को हुजूर पाक ने तस्बीह बताई, 33 दफ़ा ये, 33 दफ़ा ये, 34 दफ़ा ये, एक दफ़ा ये, और उसके बाद 100 दफ़ा या गनीयू या गनीयू या गनीयू या अल्लाह बताया ना उनको, एक तस्बीह पढ़ा कर। तो आप ये भी पढ़ा करें जो मैंने अभी बताया है, 3 दफ़ा या गनीयू, 3 दफ़ा या मालिक। मज़ीद मैं आपको बताती हूँ कि आटे की 100 गोलियाँ अंगूर के साइज़ की आप बना लें और इनको खुश्क कर लें। हर जुमेरात के दिन बाद नमाज इशा इन आटे की गोलियों पर एक मरतबा आयत करीमा पढ़ा करें। 100 गोलियाँ हैं या 101 बना लें। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। फिर अपने दिल में ऐसे सोचा, मछली के पेट में हूँ, परेशानियों के पेट में हूँ, तंगी के पेट में हूँ, कर्ज के पेट में हूँ, बीमारियों के पेट में हूँ, कोई भी मुसीबत जो है, घर में लड़ाइयाँ झगड़ा, आग लगी है, इस मुसीबत इस आग में हूँ, जैसे नमरूद ने जलाई हो ऐसे शैतान ने मेरे घर लगाई हुई है। कुछ भी तसव्वुर करें और एक एक पे इस तरह सोच सोच के पढ़ें, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। एक पे फूंक मारे, अलग रख लें। इस तरह आप 101 गोली के ऊपर आयत करीमा पढ़ लें। फिर क्या करना है आपने, इसको साफ़ सुथरे पानी में डाल दें। मछलियाँ खाएंगी, कुछ और अल्लाह की मखलूक होगी खाएगी,
اور وہ آپ کو دعا دے گی اور آپ کا کام بہت جلد ہوگا۔ کوشش کیا کریں کہ ہر جمعرات پہ آپ یہ گولیاں، یہ بھی ایک قسم کا صدقہ ہے نا، آپ ڈال دیا کریں۔ میں نے یہ کیا ہوا ہے، بلکہ میں نے تو سورۃ مزمل 313 دفعہ بھی آٹے کی گولیوں پہ پڑھ کے 3 دن مچھلیوں کو ڈالی تھی، اور اس کام کے لیے ڈالی تھی کہ ہمیں ہیلی کاپٹر فوراً مل جائے تاکہ ہم اس کام میں آ جائیں، ہمارے اپنے جہاز ان میں لگ جائیں۔ تو بس وہ تو 2 دن بعد ہی آ گئے تھے، ناممکن کام تھا، پتہ نہیں اس مالک نے آسان کر دیا جو آسانیاں دیتا ہے۔ اس کے بعد آپ کو میں بتاؤں، اللہ سے اپنے خزانے سے آپ کو غنی کر دے گا۔ اس کے علاوہ آپ اللہ کے 2 نام ہر نماز کے بعد پہلی اذان کو توجہ سے سنیں، جواب دیں، پھر نماز کے بعد یا حسیب یا اللہ یا حسیب، پتہ کس حسیب کس کو کہتے ہیں؟ کفایت کرنے والا، ضرورت پوری کرنے والا، تو وہی ہے نا۔ کیا کوئی اور کر سکتا ہے؟ میں آپ کی یا آپ میری کر سکتے ہیں؟ یا حسیب یا اللہ آپ 101 دفعہ پڑھیں، اول و آخر دروشی، یا حسیبوں کا میں نہیں اتنا خوبصورت ہے، کفایت کرنے والا، اللہ کی تعریف ہے۔ اور پھر اللہ کا بہت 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 گن گن کے جو اس نے نعمتیں آپ کو دی ہوئی ہیں نا، یاد کر کر کے تو اللہ کا شکریہ ادا کریں۔ آپ دیکھیں کہ اس کی نعمتوں کی آپ کے اوپر بارشیں ہوں گی ہوں گی ہوں گی ہوں گی، انشاءاللہ ہوں گی، انشاءاللہ ضرور ہوں گی۔ میں نے نہیں کبھی دیکھا اس سے مانگا ہو نہ ملے۔ کسی انسان سے مانگے تو پھر تو شاید کبھی ملے کبھی نہ ملے، اس سے مانگ کے تو ملنا ہی ملنا ہے، ملنا ہی ملنا ہے۔ بس مانگنے کا طریقہ ہونا چاہیے، دھیان اندر، یقین اندر، تنہائی، نو ٹی وی، نو فیملی، کچھ گپ شپ، کچھ نہیں، نو واٹس ایپ، نو انسٹاگرام، فیس بک یا ٹویٹر، نو، آپ بس اکیلے ہو اور اللہ، آپ پڑھ کے دیکھیں، پھر آپ مجھے ضرور بتانا۔ اور ایک دفعہ پھر آپ سے التماس ہے کہ جنازہ پرسوں ہوگا ارشد شریف کا، سب لوگ جو جا سکتے ہیں وہاں ضرور جائیں، انشاءاللہ میں تو ضرور جاؤں گی۔ میں تو شاید کل بھی چکر لگا کے آؤں ان کے گھر، اس کی والدہ سے، گھر والوں سے مل کے آؤں۔ دیکھیں کس کا جنازہ ہے، اس ملک پہ سے عشق کرنے والے کا، تو اس کا جنازہ ذرا دھوم سے نکلے، یہ یاد رکھیں۔ اور ان سارے اپنے جو جرنلسٹ ہیں جنہوں نے اتنی مصیبتیں برداشت کی ہیں ہمارے لیے، اس وطن کے لیے، ان کو اپنی دعاؤں سے کبھی نہ نکالنا جب تک زندہ ہے۔ یاد رکھنا یہ ہمارے ہیں، اصل میں ہمارے ہیں۔ لیکن ایک بات میں جاتے جاتے آپ سے کروں کہ وہ جو ہے نا آسما جہانگیر، اس کی جو کانفرنس ہوئی لاہور میں، اس میں جو بلاول بول رہا ہے، کم بخت ہے کیا وہ، کانپے ٹانگتی ہیں، اور اس پہ جو وہ ہمارا جج بول رہا ہے نواز شریف کا چمچہ، میں نے کیا نام لینا اس سے، اللہ کرے وہ کبھی ہمارے اوپر مسلط نہ ہو سکے، اللہ ہماری جان چھڑائے۔ اور انہوں نے کیسے آرمی کے خلاف باتیں کی ہیں، کیسے کی ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، کوئی ایک آدھ غلطی کوئی ایک آدھے بندے نے کر لی، ان کو سر پہ اٹھا لیا، یہی آرمی کی غلطی ہے، ان کو لے آئے، یہی آرمی کی غلطی ہے۔ لیکن یار ہمارے ملک کی فوج ہے، ہماری جان ہمارے ملک کے لیے حاضر ہے، ہماری آرمی ہے، ہم اس کو برا کہیں، بری بات کیوں کہیں؟ ہر چیز کا الزام فوج پہ نہ لگا دیا کریں، کچھ الزامات بلا وجہ بھی ان پہ لگتے ہیں، اور کوئی غلطیاں ایک دو انہوں نے کر بھی لی ہیں جو وہ میں مانتی ہوں، اس پہ مجھے بھی غصہ ہے، لیکن سارے کام نہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ساری اچھائیوں پہ آپ جھاڑو پھیر دیں۔ اپنے پاک فوج کو عزت دیں، احترام دیں، اور ہر چیز کا الزام ان پہ نہ لگا دیں، بری بات ہے۔ تو مجھے پھر اچھا ایک اور بات بتا، جو سورہ فجر کی پہلی آیتیں ہیں نا 4، والفجری ولیال عشر والشفع والوتر، اللہ نے کہا ہے یہ عقل مندوں کے لیے میں نے قسمیں کھائی ہیں، نشانی ہے۔ یہ 70 دفعہ اگر آپ پڑھ لیں ہر نماز کے بعد تو آپ کی ہر مصیبت، وہ رزق سے ریلیٹڈ ہو، وہ کسی اور چیز سے ریلیٹڈ ہو، وہ آپ کی انشاءاللہ کھل جائے۔ یہ میں
مجھے آتی تو ہیں والفجری والا یار اشری وال نہیں والفجری والا یار اشری والشفی والوتری واللیلی اذا یسر. میں آپ کو اس کا ترجمہ بتاؤں. اس صبح کی قسم، فجر صبح ہے نا، فجر کی قسم، اور اللہ نے کہا 10 راتوں کی قسم، اور جفت اور طاق کی قسم، یعنی کہ اب 1 اور 2 جو 2 پہ ڈیوائیڈ ہو جائے اور جو نہ ہو، جفت اور طاق کی قسم، اور رات کی جب چل دے. اگر کوئی سمجھے تو یہ عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. تو یہ آپ نے ہر نماز کے بعد 70 دفعہ پڑھنا ہے. 70. آپ کی ہر مصیبت کھلے گی اور ہر دعا قبول ہوگی انشاءاللہ العزیز. تو میرا خیال آج کا ویلاگ کافی ہے، تو مجھے اجازت دیجیے. پھر انشاءاللہ یا تو کل کروں گی یا پھر پرسوں جنازہ ہے، پرسوں تو ادھر جاؤں گی انشاءاللہ، لیکن کروں گی کل پرسوں میں ضرور. اور پھر کیا کروں گی. اللہ خیر و عافیت رکھے گھروں میں، جان میں، مال میں، خاندان میں، رزق میں، صحت میں، بچوں میں، سب کچھ خیر سے رکھ رہے. اولاد تو آنکھوں کی روشنی ہے، اور اولاد کی اولاد اس سے بھی بڑا نور ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی وہ اتنا پیارا کیوں ہے. ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی. نانی تو ہم نے اپنی دیکھی نہیں، میرے ہوش سے بھی پہلے اللہ کے پاس چلی گئی. ماموں بہت پیار کرتے تھے، خالہ بھی کوئی نہیں تھی. لیکن میں کہتی تھی اتنا اپنے بچوں کے بچوں سے پیار کرنا، یہ پتہ نہیں ہمارے ماں باپ جو کرتے ہیں پتہ نہیں ہمارے سے بھی زیادہ ہمیں ناراض ہوتے ہیں. اب پتہ چلا ہے نہیں، وہ تو پتہ نہیں دل ہے، جگر ہے، روشنی ہے، ٹھنڈک ہے، سب کچھ ہے. اللہ سب کے بچوں کو، بچوں کے بچوں کو سلامتی دے، شوہر سر پہ سلامت رہیں، والدین بہن بھائی جن کے زندہ ہیں سلامت رہیں، اور ان کے بچوں کی خیر ہو، وطن کی خیر ہو، اپنے آپ کے نیبرز کی خیر ہو، کاروباروں میں برکت ہو، جس کی جاب ہے جاب میں، جو پڑھ رہے ہیں ان کی پڑھائی میں. اللہ تعالی ہمارے وطن کی حفاظت کرے، اس کی سرحدوں کی حفاظت کرے، دشمن کی چالوں سے ہمیں محفوظ رکھے. اللہ نگہبان. خدا حافظ.